السلام علیکم، آج میں ایسا نسخہ بتانے جا رہا ہوں، ایسی غذا بتانے جا رہا ہوں، اگر آپ اس کا استعمال کریں گے تو یہ افراد جو کہتے ہیں تو ایس کے ہمارے جو حق زوجیت کے لمحات ہیں وہ بہت کم ہیں، ہمارا وقت جو ہے وہ بہت کم ہے، ہم اپنی مرضی کے مطابق لذت حاصل نہیں کر پاتے، وہ افراد یہ میری بتائی ہوئی غذا یا نسخے کو استعمال کریں، مجھے پورا یقین ہے کہ ان کو کسی ڈاکٹر کے پاس یا کسی حکیم کے پاس جانے کی ضرورت جو ہے وہ نہیں رہے گی، یہ نسخہ آپ لکھ لیں اور آپ اسے لازمی استعمال کریں، خاص کر اس دن لازمی استعمال کرنا ہے جب آپ نے حق زوجیت جو ہے وہ ادا کرنی ہے، آپ نے 2 عدد کیلا، 3 عدد کھجور، 7 دانے بادام گری کے اور 1 چمچ چھوٹا ابلی ہوئی چنے کی دال لینی ہے، آپ نے بادام کو تھوڑا سا پیس لینا ہے، کھجور سے گٹھلی نکال لینی ہے اور اسے بھی تھوڑا سا پیسنا ہے، دال چنے کو بھی آپ نے تھوڑا سا پیسنا ہے، کر آپ نے اس میں 1 عدد دودھ کا گلاس جو ہے وہ لینا ہے، پھر آپ نے ان کو گرائنڈ کرنا ہے، یعنی آپ نے ان کا ملک شیک جو ہے وہ تیار کرنا ہے، جو ہی یہ ملک شیک تیار ہو جائے تو آپ نے اس میں حسب ذائقہ جو ہے اپنی مرضی کے مطابق چینی یا شکر جو ہے وہ ڈال لینی ہے، جب یہ تیار ہو جائے تو آپ نے اسے رکھ لینا ہے، اور جب آپ یہ سمجھیں کہ آپ نے حق زوجیت جو ہے وہ ادا کرنا ہے تو حق زوجیت سے 1 گھنٹہ قبل آپ نے یہ جوس جو ہے وہ استعمال کر لینا ہے، آپ دیکھیں گے کہ اس جوس کے استعمال سے آپ کی مردانہ صلاحیت میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا اور آپ بہت فرد اور خوشی بھی محسوس کریں گے، فریق ثانی جو ہے وہ آپ سے مطمئن ہو جائے گا۔